السلام علیکم، آپ کے لیے 2024 کا بہترین بہترین گفٹ جس کو آپ دن میں 5 مرتبہ استعمال کر سکیں گے اور جب تک آپ زندہ رہیں گے جب تک کہ اس کو استعمال کرنے کا موقع ہے، اس کا جواب دیجئے اور خوب خوب برکتیں حاصل کیجئے۔ ہو جائیں تیار۔ اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن محمد رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة